अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ आयशा जान ज़ेब एंड यू वाचिंग मी ऑन माय ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इससे पहले कि हम आज की वीडियो में आपको ताज़ा तरीन अपडेट्स दें, आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का बटन ज़रूर दबा लीजिएगा। लेकिन जी, आज की ताज़ा खबर ये है कि घुटने टेकने पड़ गए हैं। किसको घुटने टेकने पड़ गए हैं बताती हूँ। और एक बड़ी ही अहम न्यूज़ है मेरे पास, एक लॉलीपॉप दे दिया गया है। अब घुटने किसको टेकने पड़ गए हैं? आपको पता है आज पीडीएम का एक फुल एहतजाज था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बाहर, और मैंने खुद देखा है कि वहाँ पर जमे गफीर था, लोग झंडों के साथ और झुंडों में आए हुए थे और एहतजाज के लिए तैयार थे। मौलाना फजल रहमान की पार्टी के झंडे, मरियम नवाज़ की पार्टी के झंडे और पीपल्स पार्टी की तरफ से भी कुछ लोग वहाँ मौजूद थे। यानी जो पावर शो जो चाह रहे थे ना अपोजिशन और पीडीएम, वो उन्होंने आज करके दिखाया है। मीनवाइल बैक एंड पे क्या हो रहा है? बैक एंड पे ये हो रहा है कि अब जिन इत्तेहादियों को हम मुंह नहीं लगाते थे, वो इत्तेहादी जिनके फ़ोन नहीं उठाए जाते थे, ये वो बातें हैं जिनके प्रूफ्स, जिनके एविडेंसेस मौजूद हैं, जो इंटरनल पार्टी के लोग हैं, जब उनसे बात की जाती है तो वो उसको मानते हैं, चाहे वो कैमरे पे माने ना माने, मेक्स नो डिफरेंस, लेकिन वो प्राइवेट कॉन्वर्सेशंस में इस चीज़ को एडमिट करते हैं कि खान साहब, हम खान साहब की बात कर रहे हैं, खान साहब को बिल आखिर घुटने टेकने पड़ गए हैं। किसके आगे घुटने टेकने पड़ गए हैं वो भी अभी बताती हूँ, आपने वीडियो देखते रहना। बात यह है कि जिनको हम डाकू कहते थे, बात यह है कि जो हमारे इत्तेहादी थे लेकिन हम उन्हें मुंह नहीं लगाते, मतलब हमने सिर्फ अपनी हुकूमत बनाने के लिए उन्हें अपने साथ रखा हुआ था, ये वो लोग। यानी इसको ऐसे कह लें कि पंजाबी में मथियों दुखते सी, ये वो लोग हैं। अब उनके सामने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को अपने घुटने टेकने पड़ गए हैं। उसकी क्या वजह है? वजह मैं आपको बता देती हूँ, और इसके बाद क्या होगा ये भी मुझसे सुन लीजिए। आपको ये याद होगा कि मैंने आपको अपने प्लेटफॉर्म से, ब्लॉग से बताया था कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अपने इत्तेहादियों से बिल्कुल कोई बातचीत नहीं थी, ना ये फ़ोन उठाते थे, ना ये उनसे बात करते थे, मिलने भी नहीं जाते थे, उनके इशाइयों पे, उनके प्रोग्राम्स पे कभी प्रेजेंस नहीं थी, बातचीत नहीं थी। फिर यकायक ये चौधरी जो बरादरान हैं उनकी मिजाज पुरसी के लिए पहुंच गए, क्योंकि वो बीमार थे, उनमें से जो जॉय शुजात हैं वो बीमार थे, उनकी मिजाज पुरसी के लिए आ गए, जिसकी वजह से काफ़ी कुदूरतें जो थी वो कम हो गई। अब वो इनको इशारा दिया गया था कि अगर आपने अपने इत्तेहादियों को साथ ना रखा तो आपकी हुकूमत खतरे में। आपको पता है ना कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की हुकूमत 8 सीटों की, 9 सीटों की या मैक्सिमम 10-12 सीटों की मोहताज, यानी इस अक्सरियत के साथ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब अपना इक़्तिदार संभाल के बैठे हुए हैं। आप जानते हैं 5 सीटें अख्तर मैंगल की वो जा चुके हैं, नाराज़ हैं, और MQM वाले और बाकी रह गए काफ लीग वाले। तो इन सब के साथ बना के रखना इस वक्त हमारे जो जनाब वज़ीर आज़म हैं उनकी बड़ी मजबूरी है। और पीडीएम के इस पावर शो के बाद और जो साथ में फॉरेन फंडिंग का केस खुला है, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब की एक मजबूरी बन गई है कि उन्हें अपने घुटने टेकने पड़ गए। अच्छा, काफ लीग का मौक़िफ़ क्या है? क्यों नाराज़ थे भाई? आप इत्तेहादी हैं तो आखिर ऐसी क्या चीज़ थी जिसकी वजह से वो लोग मतलब चाहते थे कि ये मामला रिजॉल्व हो जाए, लेकिन खान साहब कान ही नहीं धरते थे। उनका मसला ये था कि वो चाहते थे कि मूनस इलाही को, वो ये चाहते थे कि मूनस इलाही को एक सीट दी जाए। जहाँ तक बात है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की, वो चौधरी बरादरान को, जिनको वो डाकू डाकू कहते रहे, उनको तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन मूनस इलाही को वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते। जैसे वो हमजा शहबाज को बर्दाश्त नहीं करते, जैसे वो बिलावल भुट्टो को बर्दाश्त नहीं करते, जैसे वो मरियम नवाज़ को बर्दाश्त नहीं करते। तो ये जो सारी चीज़ें थी ये एक बोन ऑफ कंटेंशन थी। अब हुआ क्या है कि घुटने क्या टेके हैं खान साहब ने? खान साहब ने घुटने टेक के कहा जी तुसी जेड़ा कहंदे सी ना कि वज़ीर आला नूं बदल दो, असी बदल देंगे। अब ये है एक लॉलीपॉप। लॉलीपॉप क्या है? क्योंकि सेनेट के इलेक्शंस सर पे खड़े हैं, मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ कि इन्होंने मूनस इलाही को बिल्कुल कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं देनी। मैं आपको ये भी गारंटी से कह सकती हूँ कि उस्मान बुज़दार को इन्होंने नहीं हटाना। जब पूरे पार्टी के अंदर से भी आवाज़ें आ रही थी और लोग कह रहे थे और अब भी कह रहे हैं कि उस्मान बुज़दार साहब इस अहल नहीं है कि वो इतनी बड़ी प्रोविंस को चला सकें इतनी इफेक्टिवली, तो प्राइम मिनिस्टर साहब खड़े रहे, अड़े रहे और खड़े रहे। इसकी ये वजह है कि उन्हें जो उनके किसी बड़े ने उन्हें कहा है कि आप जब तब तक हुकूमत में, जब तक उस्मान बुज़दार
کوئی کہتا ہے کہ کسی نے ان کو کہا ہے کہ اوپر بھی عین سے نام ہونا چاہیے وفاق میں اور نیچے صوبے میں بھی عین سے ہی نام ہونا چاہیے. مطلب پنجاب ہے تو ملک کا سب سے بڑا صوبہ اور بڑا امپورٹنٹ صوبہ ہے. تو پھر یہ بھی سننے میں آتا ہے کہ اگر صوبے میں عین والا عثمان بزدار رہے گا تبھی وفاق میں عین والا عمران خان رہے گا. کیونکہ یہ باتیں ایسی ہیں جن کا پروف نہیں ہے لیکن یہ گردش کر رہی ہیں. اور یہ بات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے کہ خان صاحب نے بڑا اسٹرکٹ سٹانس لیا. کوئی ایسی پرفارمنس عثمان بزدار کی کریڈٹ پہ نہیں ہے, نہ ان کی کوئی ایسی ہسٹری ہے جس میں انہوں نے بہت کوئی مارکا مارا ہو. وہ ایک تصویر کے جس وہ عین شہباز شریف کے پیچھے کھڑے اور انہیں بڑی ہی عجیب نظروں سے دیکھ رہے ہیں کہ ایک دن میں بڑا ہو کر اس جگہ پر آؤں گا اور تمہیں پچھاڑ دوں گا, اور وہ انہوں نے پچھاڑ لیا. بات یہ ہے کہ وقت اب جو ہے نا وہ آ گیا ہے خان صاحب کے لیے کہ انہیں اب سلیکٹ کرنا پڑے گا لیسر ایول کو. دیکھنا یہ ہے کہ وہ عثمان بزدار کو اپنے ساتھ باوجود پوری دنیا کی رکھتے ہیں کہ نہیں. اب فیصلہ تو کہیں نہ کہیں ان کے ذہن میں انہوں نے کر لیا ہوا ہے, اور یہ ہم نے دیکھا ہے پچھلے 2.5-3 سال میں کہ انہوں نے اپنے فیصلے میں رد و بدل نہیں کی, چاہے کچھ بھی ہو جائے, چاہے انہیں کتنا بھی کارنر میں دھکیل دیا جائے, انہیں کتنا بھی دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے, لیکن وہ اس بات سے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. عثمان بزدار پر وہ کسی صورت کمپرومائز نہیں کریں گے. یہ لالی پاپ فی الحال انہوں نے سینٹ الیکشنز کے لیے چودھری برادران کو دے دیا. اور اس کی میں آپ کو وثوق ذرائع سے آپ کو بتا دوں کہ ایک فون کال گئی ہے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے چودھری برادران کو, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ مہربانی کریں ذرا سینٹ کا الیکشن تو گزروا دیں, ہم آپ کو وزارت جو ہے اعلیٰ پنجاب کی دینے کو تیار ہیں, ہم ہر چیز کرنے کو تیار ہیں, آپ ہمارا ساتھ دیں. یہ جہاں تک میرا تجزیہ اگر آپ پوچھیں کہ آپ کا کیا خیال ہے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پنجاب میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, باوجود اس کے کہ چودھری صاحبان کے ساتھ وعدے وعید کیے گئے ہیں, لیکن ان کو کسی صورت اکاموڈیٹ نہیں کیا جائے گا. خان صاحب بلیو کرتے ہیں کہ عثمان بزدار ہیں تو عمران خان ہے, تو اگر وہ ان کو ہٹا دیں گے تو ان کا عقیدہ تو پھر ختم ہو جائے گا نا, ان کا جو بلیف ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو لہٰذا حالانکہ عثمان بزدار سے کہیں کمپٹنٹ لوگ ان کی پارٹی میں بیٹھے ہیں, ایسے ٹیلنٹس ہیں جو کہ آپ سمجھ لیں انڈسکورڈ ہیں, لیکن انہوں نے عثمان بزدار پہ ٹرسٹ کیا ہے جو نہ تو بولتے ہیں پراپرلی, نہ وہ کوئی کام کرتے ہیں اس طرح سے. کیونکہ کئی صحافیوں نے اپنے اکاؤنٹس میں یہ مطلب دستاویز کیا ہے, لکھا ہے ان میٹنگ ود ہم, مطلب اکاؤنٹ ان میٹنگ, یعنی کہ جب آپ کی کوئی ملاقات ہوتی ہے تو آپ اس کا ایک ریفرنس لکھتے ہیں, اس کا ایک اکاؤنٹ لکھتے ہیں کہ ہاں جی میری ان سے ملاقات ہوئی تو کیا میں نے دیکھا اور میں نے کیا آبزرو کیا. تو کئی صحافی حضرات ہیں جو لکھتے ہیں کہ جب ہم ان سے ملے تو ان کے پاس گھنٹوں تھے باتیں کرنے کو. تو یہ کیسا وزیر اعلیٰ ہے جس کے پاس گھنٹوں ہیں باتیں کرنے کو. اب جو مطلب پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں وہ یہ کہیں گے کہ لو جی یہ کون سا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے جس کے پاس وقت ہی نہ ہو, جو کبھی ادھر گیا تو کبھی ادھر آیا, تو اتنی مصروفیت ہے کہ وہ ہر وقت معطل کر رہا ہوتا ہے لوگ. تو اگریڈ مؤثر ہونا چاہیے گورننس کو. میں سمجھتی ہوں کہ چودھری برادران اگر صوبے میں آتے ہیں, اگر ان کی طرف سے کوئی چینج آتا ہے اور واقعی عثمان بزدار کو ڈی سیٹ کیا جاتا ہے, ہٹایا جاتا ہے, ان کی جگہ پر چودھری برادران آ جاتے ہیں, تو یقیناً یہ پنجاب کی بدحالی کے لیے بہت بہتر ہوگا. کیونکہ پنجاب نے کافی پراسپر کیا تھا جب کاف لیگ کی حکومت تھی پنجاب میں, اور مطلب بڑے اچھے اچھے انیشیٹوز تھے. اگر آپ 112 کو یاد رکھ کریں تو یہ بھی کاف لیگ کا انیشیٹو تھا. پھر ادویات مفت ملا کرتی تھیں, پڑھا لکھا پنجاب ان کا پروجیکٹ تھا. مطلب there was still a structure جو کہ پروگریسو اسٹرکچر تھا. تو اگر ہم ایکیومولیٹیولی بات کریں تو یہ چینج اگر آتا ہے پنجاب میں صرف سینٹ الیکشنز کو بچانے کے لیے, تو یہ بڑا پازیٹیو چینج ہوگا اس صوبے کے لیے. کیونکہ اس وقت تو صوبہ جو ہے تقریباً غیر فعال حال میں ہے, کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. گو کہ اسلم اقبال بہت کوشش کر رہے ہیں اور اچھی کاوش کر رہے ہیں کہ کوڑے کو اٹھایا جائے, لیکن یہ کہ جو مطلب اتنے مہینوں کا جو گند اکٹھا ہوا ہوا ہے اسے ریگولرائز کرنے میں اور مشینری اور انفراسٹرکچر نہیں ہے, اس کو پورا کرنے میں انہیں ابھی وقت درکار ہے. میں اپنی بات پہ واپس آتی ہوں کہ یہ جو چینج ہوگا اٹ ول بی ویری پازیٹیو فار پنجاب اٹ سیلف اینڈ آلسو سافٹر امیج
فار عمران خان صاحب، کیونکہ اتنی ضد بھی اچھی نہیں ہوتی. اور سینٹ الیکشنز کے حوالے سے بھی آپ کو ایک خبر دیتی چلوں کہ سینٹ الیکشنز میں جو سپورٹ خان صاحب کو چاہیے تھی شاید مختلف جگہوں سے، مختلف اداروں سے یا حلقوں سے، وہ شاید ان کے ساتھ نہیں ہے. جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے. اس نے چیک اینڈ بیلنس بھی دیکھنا ہوتا ہے. اس نے یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ کہیں پہ اوور ڈو نہ ہو. ہر بندہ جو اس وقت اس ملک میں موجود ہے وہ ہر چیز کا الزام یا اسے مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو، کیونکہ حکومت اس طرح سے اکنامکلی پرفارم نہیں کر پا رہی ہے. ہر اینڈ پر کافی لوپ ہولز ہیں اور یہ ان کا قصور نہیں ہے، کیونکہ یہ پہلی بار ہے کہ عمران خان صاحب ایز اے مطلب سٹنگ لیڈر آئے ہیں. اس سے پہلے انہوں نے حکومت کا کوئی وہ ورکنگ پروسیس، ان کا انفراسٹرکچر نہیں دیکھا. اپوزیشن میں رہے ہیں 22 سال. سو ہی ڈزنٹ نو the ins and outs of this business which is government. تو ان کو جب تک ان کو کلیئرٹی سے اس چیز کا، اب یہ 5 سال جب گزریں گے ان کے انشاءاللہ، جب گزر گئے اگر تو یہ جو 5 سال ہیں یہ ان کو بہت کچھ سکھائیں گے گورننس کے حوالے سے. اور جب وہ نیکسٹ اگر ان کو چانس ملتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ ضرور بہترین پرفارم کریں گے. اور اگلا بلاگ جو ہے میں اس کے اوپر کرنے جا رہی ہوں جو کہ ہے فارن فنڈنگ کا کیس. اس میں بڑے انٹرسٹنگ حقائق آپ کے سامنے رکھوں گی. ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو واچ دیٹ. آپ کو ہمارا تجزیہ کیسا لگا پلیز ٹیل اس بائی کامنٹنگ بلو. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.